پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں قرارداد پیش کی جاتی ہے مائنورٹی کے ایک ایم این اے ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والے رمیش کمار کی جانب سے کہ شراب نوشی پر پاکستان میں پابندی عائد ہونی چاہیے. 3 سے 4 مرتبہ اس کا سپیکر اس کا مائک بند کر دیتا ہے. سپیکر قومی اسمبلی اس کا مائک بند کر دیتا ہے کہ یہ کیا بکواس کر رہے ہو, اور اس کے بعد وہ چیختا رہتا ہے چلاتا رہتا ہے ایک ہندو ایم این اے کہ یہ پاک سرزمین ہے, یہ اسلام کے نام پہ بنی ہے ریاست, یہاں پر اس پاک سرزمین پر شراب نوشی کر کے اس کو ناپاک نہ کیا جائے. لیکن کیونکہ میجورٹی آف دا پارلیمنٹیرینز یہ شرابی کبابی ہیں, یہ زانی ہیں, ان کی حرکات سے آج اندازہ ہو چکا ہے, یہ الفاظ مجھے نہیں کہنے چاہیے تھے, چاہے تو حذف کر لیجئے گا جناب, اگر یہ اس طرح کے نہ ہوتے تو یہ اس قرارداد کی مذمت نہ کرتے. بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے وہ اسلام کے نام پہ بننے والا ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان, اس کی نیشنل اسمبلی میں ایک ہندو آ کے آپ کو اسلام سمجھاتا ہے اور آپ پھر بھی نہیں سمجھتے. وہ آپ کو کہتا ہے آپ ایک اسلامی ملک میں رہتے ہیں, یہاں شراب نوشی پہ پابندی عائد ہونی چاہیے, اور ایک ایم این اے کو میں نے دیکھا جو اس نے شاید اس سے جانتا بھی کوئی نہ, اس نے تائید میں ہاتھ کھڑا کیا اور باقی سارے اس کی مخالفت میں تھے. اور اس معاملے کو مزید آگے طول دینے کے لیے ہمارے ایسے ایسے ایم این اے جن پہ ہمیں اتنی امیدیں وابستہ تھیں وہ بھی آگے کہتے ہیں اسے کمیٹی میں بھیج دیا جائے, ادھر جا کے بحث ہوگی. کل کو جناب یہ زنا کے اڈے بھی یہاں پر جائز قرار دے دیے جانے ہیں, جس طرح کی صورتحال نظر آ رہی ہے آئی ایم 100% شور کوئی قرارداد اس طرح کی پیش ہو جائے گی کہ جی ان سارے فحاشی کے اڈوں کو جو ہے وہ اجازت دے دی جائے, انہیں پرمٹ دیے جائیں, تو آپ لوگوں کا ایک بھی ایم این اے اس کے خلاف نہیں بولے گا, کیونکہ شراب تک تو نوبت آ چکی ہے. یہ ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان. اور ہمارا وفاقی وزیر فواد چودھری حامد میر کے پروگرام میں بیٹھ کے یہ کہتا ہے کہ وہ ہندو ایم این اے نے جو بات کی, حالانکہ وہ بھی پی ٹی آئی کا ایم این اے ہے, اور پی ٹی آئی کا وفاقی وزیر یہ کہتا ہے اس نے سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے یہ بات کی ہے. بے شک قانون بن جائے شراب کو پابندی لگانے کا, جس نے پینی ہے وہ پیے گا, جس نے نہیں پینی وہ نہیں پیے گا. پھر تو جناب اب سوال یہ ہے چیف جسٹس صاحب, کیا یہ توہین عدالت نہیں ہے کہ قانون بن جائے اور پھر بھی جس نے پینی ہے وہ پیے گا, نہیں پینی نہیں پیے گا؟ کیا یہ توہین عدالت نہیں ہے؟ کب لگا رہے ہیں اپنے اس لاڈلے پہ توہین عدالت کی دفعہ؟ ہم بھی دیکھیں آسیہ پہ تو آپ کو بہت یاد آیا, آسیہ کے معاملے پہ تو 14 بندے مروا دیے, 90 سال کے بزرگ کو مروا دیا, اب بتائیے اس پر توہین عدالت کی دفعہ کب لگے گی؟ ابھی تو مائنورٹی کی بات ہی ختم ہوگی. ایک مائنورٹی کا بندہ اٹھ کے خود کہتا ہے, پہلے تو آپ سیاست کرتے تھے مائنورٹیز کے نام پہ کیونکہ مائنورٹیز پیتی ہیں, کرسچنز پیتے ہیں, یہودی پیتے ہیں, قادیانی پیتے ہیں, ہندو پیتے ہیں, اس لیے ہم لوگ شراب پہ پابندی نہیں لگا سکتے. اب ہندو کا اپنا ہی ایم این اے اٹھ کے کہتا ہے یار پابندی لگا, اور تم نام نہاد مسلمان آ کے کہتے ہو کہ نہیں پابندی عائد نہیں ہونی چاہیے. پھر جب ہم یہ شعر پڑھتے ہیں حبیب جالب کا کہ خاک میں مل گئے نگینے لوگ, حکمراں بن گئے کمینے لوگ, تو پھر آپ کو کہتے ہیں کہ یہ تو او ہو یہ انتہا پسندی کی بات کر رہا ہے. اپنی نظم کے وہ اشعار دوبارہ دہرانا چاہوں گا, جانے کیا کچھ کتنے مہربان ہوتے ہیں تیرے شہر کے جو بھی میزبان ہوتے ہیں, رات جن کی شراب و کباب میں گزرتی ہے وہ صبح صادق ہمارے حکمران ہوتے ہیں, دختر کو بیچ کر دسترخوان لگانے والے تم ہی کہہ دو کیا وہ مسلمان ہوتے ہیں, ملت فروشی کر کے فرنگی منڈی میں تبھی جا کے مستحق نوبل انعام ہوتے ہیں, ہم پہ مسلط کیے گئے ہیں 70 سالوں سے فرنگیوں کے جو بھی دربان ہوتے ہیں, جو بھی انگریزوں کے کتے نہلانے والے ہوتے ہیں ان کی نسل آ کے ہم پہ ابھی حکمرانی کر رہی ہوتی ہے, ہم پہ مسلط کیے گئے ہیں 70 سالوں سے فرنگیوں کے جو بھی دربان ہوتے ہیں, اور تیرے الفاظ جو گونجے صفے باطل میں شہیر کیا غضب کے وہ تیر کمان ہوتے ہیں.